ترجمة
خوف اب ستائیں گے تجھے اب شق نکل قید سے شروع ہم کریں نئی زندگی بچے کو ستمکاروں نے تڑپایا ہے دشت میں گھیر لیا پانی کو ترسایا ہے ہائے اس ظلم مصائب میں اسے یاد رہا اپنا وعدہ وہ نبھانے کے لیے آیا ہے اللهم صل على محمد وعلى آل محمد.